Madonna. چل بس کر بڑے نے تو بند کرنا اس دروازے بند کر. ہاں تو دوستو اذان ہو رہی تھی, میں اذان سے پہلے آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ جس کیج میں اب میں کھڑا ہوں, یہ جو کبوتر آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں تقریباً جو ہے یہ سٹف جو ہے یہ ساری سیالکوٹی سٹف ہے. اس کے ساتھ ساتھ میرے بڑے پیارے چھوٹے بھائی میرے چودھری ثاقب نواز گوندل, چودھری نعیم بھائی ہیں, وہ سوئٹزرلینڈ میں ہیں. اسی طرح استاد شیر علی خلیفہ نومی جوڑا گجرات سے میرے بہت پیارے دوست ہیں, استاد چودھری محمد انور نمبردار, وہ بھی دوستو اس دنیا میں نہیں رہے ہیں. تو یہ خصوصی طور پہ دوستو عمیر بشیر اس کے لیے یہ سیگمنٹ جو ہے یہ سارا میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ کبوتر یہاں جو ہے وہ صحیح بیٹھتے ہیں. تو دوستو یہ ملک صاحب کی ایک بہت پرانی بڑی اچھی کلیکشن جو ہے ان کے پاس یہ سیالکوٹی کبوتروں کی صورت میں آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ خصوصی طور پہ جی عمیر بشیر کے لیے. عمیر جی کیا حال ہیں؟ انشاءاللہ یار تمہیں دعوت ہے, تم نے آنا ہے. اچھا آپ نے جب بھی آنا ہے میرے اس بھائی کے گھر ضرور آنا ہے, ٹھیک ہے؟ عمیر جی یار سید حسین ہے جی, یہ مبشر بھائی ہیں, عمیر بشیر. پھر انہوں نے کہا جی اللہ خوش رکھے. تو عمیر جی آج جی بھر کے یار شوق کرو. اچھا
اس وقت آپ نے کہنا ہے نا کہ لالا جی اب میں تھک گیا ہوں شوق کر کے، تو تب میں نے ان کیمرے اس ان سے جو کیمرہ ہے وہ دوسرے کیج پہ لے کے جانا ہے. انشاءاللہ آج آپ کو استاد جی کی تمام جو ہیں وہ کبوتر جو ہیں وہ میں آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گا. یہ بلال راٹھور ہیں جی. بلال بھائی کیا حال ہیں آپ کے؟ آپ خیریت سے ہیں بلال بھائی؟ یہ ہمارے بڑے اچھے پیارے میرے بھائی تھے ملک عابد. گزشتہ دنوں آپ نے سنا کہ ان کا عمیر بشیر جی آپ کا پیار ہے جی، وہ کہہ رہے ہیں لالا جی آپ کا پیار ہے. تو تم دوست میرے پردیس میں ہو، میں کہتا ہوں تمہارے پردیس کے جو علامات ہوتے ہیں وہ گھڑیاں گزارنی بڑی مشکل ہوتی ہیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ ایمان میں رکھے، ترقیاں دے اللہ آپ کو. یہ خان عبید اللہ خان جی ماشاءاللہ میرے ڈسٹرکٹ ہری پور سے جی. خان بھائی کیا حال ہے آپ کے؟ خیریت سے ہیں؟ پچھلے دنوں میں نے آپ کا نمبر بڑا ملایا، نمبر آپ کا بن جا رہا تھا. ملے ذرا ایک منٹ، اندر آ اندر آ ذرا، یہاں تلے لا لیں. السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ میں لالا جی بول رہا ہوں جناب. میں ینگ ہوں نا یار، اللہ کے حکم سے اللہ کا بڑا فضل ہے. 60 سال عمر کوئی عمر تو نہیں ہوتی. ہاں بس بس ہوں بیٹھ دینی چھوٹی اتھی رکھی اتنے نا. جی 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 یہ میں کروا بھی رہا ہوں، ابھی بھی کروا رہا ہوں نا. یہ کبوتر ہیں کوئی، ان کے سیالکوٹی اسٹاف ہے اور ہمارا اچھا اچھا نہیں، وہ میں نے پہلے آپ ویڈیو میں اسٹارٹ میں دیکھے نا، وہ میں نے کروایا ہے. میں نے شوق نا اس کیج سے، ہم دوسرے کیج میں آئے ہوئے ہیں، میں نے کروایا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں میں بنا رہا ہوں ویڈیو، ہی بنا رہا ہوں میں. ہاں تو دوستو، مجھے بڑی امید ہے انشاءاللہ کہ آج آپ کو عمیر بشیر کو بھی. عمیر جی کیا حال ہیں؟ چلو جی، عمیر نے اجازت دے دی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ جی لالا جی دوسرے کبوتروں کا یہ دینا، ذرا سوٹی دینا. ایک دفعہ پھر عمیر دیکھ لو یار، انہیں جاتے جاتے ہیں. میں بڑا ذرا کوشش کر رہا ہوں کہ تمہیں کلوز کر کے ایک ایک کبوتر، یہ دیکھو اس کبوتر کو دیکھو، یہ بڑا کبوتر ہے، بڑا پرانا کبوتر ہے. اس کی آنکھ دیکھنے والی ہے، اس کا جسم بھی جو ہے وہ دیکھنے والا ہے. بڑا بڑا بڑے قد میں ہے یہ کبوتر، آپ دیکھ رہے ہو. یہ سلیم ارشاد ہیں جی، امانت علی چوہان، ماشاء اللہ. امانت بھائی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ یہ ٹانڈا سے جی. گزشتہ روز آپ نے دیکھی تھی کہ استاد عبدالجبار اور افننا فیصل آباد نے امانت علی چوہان، اسی طرح چودھری ناصر سراف، حاجی مشتاق سراف ٹانڈا سے، اس دن ان دوستوں سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی. پوز بنا دی فیصل ہے نا، دیکھ سر قسم ہے، ماشاء اللہ.
یار اس سے پوز نہیں مکدنی ہے نا، یہ تک نا ماشاء اللہ.